سید المفسرین حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما یم پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم پتر بھائی حضرت عباس سن گئی فرزند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے انت ترجمان القرآن اے عبداللہ تو چھ قرآن مجید ترجمان اگر قرآن مجید کلام اللہ کما حق ہو ترجمہ ہے کہ کرت امی تفسیر ہے کہ مینس امت اس تائیں واتن ویت قرآن اسرار ہے سمجھت سو چھ عبداللہ بن عباس بیس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خطر دعا کرن اللہم علمہ الکتاب اے رب کائنات عبداللہ بن عباس اس کر قرآن مجید علم عطا قرآن مجید تو من ونا سید المفسرین حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس من بہنوان بدری صحابہ یہ میان بارگاہ رسالت سمجھ لکٹ واریا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس من بہنوان کمن سے تمن صحابہ سے ہمو غزوہ بدر میں شرکت کر ایمن اس خاص اک احترام دیوان بارگاہ رسالت خصوص من خاص اک مقام اک علم بارگاہ رسالت صدر ایمان اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس من کمن سے بہنوان صحابہ بدر سے تمن صحابہ سے ہمو غزوہ بدر میں شرکت کر عبداللہ بن عباس ایم تی کر کر گاری مجلس راوی شیخ عبداللہ بن عباس فرمو انہو قانا یحدث ذات یوم فی بیتہ وقایع ولادتہ صلی اللہ علیہ وسلم لقوم میں حس کر ایک دو گاری مجلس میں ان صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کرت اے نبی سندو صحابہ آپ سو تو میون گر دعوت کیا جی آج بوجھنا ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دے ولادت با سعادت کے واقعات مولود کیا گو ذکر ولادت با سعادت جناب محمد مولود کا چھوڑا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دے ولادت با سعادت کا ذکر کا اچھنا مولود اچھنا مولود عبداللہ بن عباس فرمان میں تی این غیر دعوت کرے مگر کم صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی عنہ رضی اللہ عنہم برد دعا ایم پچ سو بیم بوزنا نبی آخر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم نے ولادت با سعادت واقعات فرمان فیستب شرور یم گئی ایم ایم واقعات بوزن پت سٹھا خوشی بکر خوشون اظہار وہ یو سلون ایم پت لوگو درود السلام پرن برزات اقدس جناب محمد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما فلما جا النبی پسل نبی آخر زمان ات مجلس میں جلوگر گئی تشریف پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم ات مجلس میں چون گو یم سچ چھ سوبت کسان عبداللہ بن عباس ان اس نے خالی صحابہ نے گھر کر مز دعوت ایم اس تاجدار ایم بی اس ات مجلس مز دعوت کر مز راوی فرمان فلم ما جا النبی پس لے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ات مجلس اندر تشریف اون کس مجلس اندر یت مجلس اندر پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ولادت با سعادت واقعات اس من بوزنا عبداللہ بن عباس اس بوزنا نے حضور مولود اس پر پر فرما فلما جاء النبي پس الى نبي تاجدار نبي رحمت صلى الله عليه وسلم ات مجلس اندر جل وغر گئی فقال پس فرما حضور صلى الله عليه وسلم حلت لكم شفاعتي اي مين اس لولس من مين اس عشق محبت اس مز عقیدت اس مز معنی ولادت با سعادت کے واقعات بوزناون والو تو بوزن والو یم لولس مز مین اس عشق محبت اس مز از مجلس اند اہتمام کرمت یم میون میلاد بوزناوان چ میون میلاد بوزان چ حلت لکم شفاعتی آز گوی تو سارنے پر می شفاعت بوش دو آز گوی تو سارنے پر می شفاعت گو یمتی یم لولک یم مجلس ان ہوند معافل ان احتمام انتظام کرن عقیدت سلوی محبت سلوی تم چھ برابر یم مجلس ان حیض برقت نوان رحمت نوان مغفرت نوان امام المحدثین شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرمان میون والد محترم شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرما ادر سمین شیئنس کتاب اخت ایم لکھن تحت مز کہ میون والد محترم شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی اس پرت وری مجلس کر کیا اس کر پرت وری مجلس فرمان ایک وری آئی امس تھوڑا تنگی پان یہ ہک تم آئی کرت یہ آئی امس عادت اس فرما ایم پت این ایم بازر چند بزمت چند ایم کر مولود خانن مز تقسیم ایم کر مولود خانن مز فرما ات شبس مز وچھن پیغمبر آخر زمان چھ امام المحدثین امس متعلق چھ تمام مقاتب فکر کو علماء لکان چھ امام المحدثین یا سوچ علم حدیث سمجھنس مستحوان امیر المومنین سنس حسی قس یعنی امیر المومنین چھ ایوان امیر المومنین ایوان امام بخاری یہ خطاب آو دین اللہ قب کا شاہ ولی اللہ محدثی دہلوی مولانا زکریہ صاحب لکان فضائل اعمال اسمز یا سوچ قطب الاقطاب
قدس شاہ ولی اللہ محدثی تمام مقادیب فکر چھ پن امام مانا شاہ ولی اللہ محدثی یہ لکھن عبدالصمیر مز مشہور کتاب فرما میون والد محترم شاہ عبدالرحیم محدث دہلوی فرما کتاب دیتم علماء عب العلماء علم بب شاہ عبدالرحیم محدث دہلوی کیا امس زاو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی یت محدث فرض ہم پان تہ محدث ہم خاندان محدث اموی اون ہندو پاکس مز علم حدیث کمو اہندی خاندان محدث خاندان بہرحال فرما میون والد محترم فرماوان تم تم مائل سند کران پریت وری پنس گھر اندر احتمام حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہندس لولس تو عقیدت مز اخ وری اخ گو ہن تنگی آمت ہمو ہک نہ تم آئے کرت احتمام پت کرمو ہمو ان بازر بزمت چن یم کرت مولود خانن مز تقسیم فرماوان یت شبس مز گئی ہم جل وغیرہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم بروہ کر وچک چن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم کن نظر کران تو سٹھا خوش گسا سٹھا خوش گسا لہذا یہ صاحب دعوت آز پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم ہندس لولس مز عقیدت مز محبت مز اہتمام کورمت مجلس مولود ان شاء اللہ العزیز یہ گھر ضرور قبول یہ قبول قبول لولس لول قبول آسان تو لکھان شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اس متعلق علامہ تھانوی لکھان کہ دربار رسالت حضوری پریت دہ پھر کر حضور جلب یہ لکھان اخبار الاخیارس مز اے رب کائنات مے چین کہ عمل چینس بارگاہس مز پیش کرنس لائق می پریت عمل فساد شکار گاس یعنی یم دین چیز خدمت کر ان خاندان اون بڑے صغیرس مز علم حدیث مگر ام ات پائی بڑ محدث دپان اے رب کائنات عبدالحق چین کہ عمل چینس بارگاہس مز پیش کرنس لائق سوائے اخ عمل سہ کس عمل بانا چینس بارگاہس مز پیش کر سہ میں یہ عمل کہ یت جائیں چینس نبی سند مجلس میلاد مجلس مولود بہت تک مجلسس مز تھود وتھت چینس محبوبس پہ صلاۃ وسلام پران مے امید کہ اگر میان سارے عمل رد گھن مگر یہ عمل گھن رد عمل ہند تفیل میل میں ضرور نجات یہ مے سہ عمل اس بہ ہک پگہ چینس بارگاہس مز پیش یعنی یہ پائی بڑ عمل کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہندس عشق محبت مز لولس مز کرنے